ماشاء اللہ سے ہڈی جوڑ بھی بند ہے. ماشاء اللہ سے ہڈی جوڑ بالکل بند ہے. السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو بھائی؟ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ٹھیک ہو گئے، خیریت سے ہوں گے میرے بھائی دوست. ماشاءاللہ سے جیسے کہ آج ہم نے آپ کو ختم کبوتر دکھائیں، بڑے نایاب کبوتر ہیں یہ. یہ بیسیکل انڈیا کے کبوتر ہیں، انڈین کبوتر کہلائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ ان کبوتروں میں ایک خاص بات ہے، یہ ماشاءاللہ سے پروازی بھی ہیں، خوبصورت بھی ہیں، اور ان کو ہم لوگ بولتے چیتا ختم. جو ان کا کلر ہے دیکھیں، سنہرا کلر ہے، اس کے اوپر آپ دیکھیں گے کالے کالے چھیٹ، لال لال چھیٹ آ رہے ہیں، اور گنڈے دار بھی ہے ماشاءاللہ سے. تو اس لیے ان کو لال چیتے بولا جاتا ہے، اور گنڈے دار زرد ختم بھی بولا جاتا ہے، پیلے ختم، ٹھیک ہے جی. ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں. اور یہ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے، ٹھیک ہے جی.